السلام علیکم ناظرین سی سی این چینل میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے جلپلی گیٹ کے قریب نیو بابا نگر میں زیرو نمبر گلی بالاپور پی ایس کے سرکل انسپیکٹر مسٹر بھاسکر اور ڈی آئی مسٹر سدھیر کے ہمراہ اسٹاف اور کچھ مقامی ڈونرز کے ذریعے 200 افراد کو کھانا تقسیم کیا گیا سی آئی بھاسکر نے پیکٹ تقسیم کرتے ہوئے معاشرتی فاصلے کو برقرار رکھنے کی آگاہی پیدا کی مقامی افراد اور عہدیداروں کے ذریعے انسانیت کے اس اشارے پر اہل علاقہ بہت خوشی کا اظہار کیا بابا نگر والے نے غریب آدمی کے لیے تھوڑا ڈونر کھانا دے دیا وہ پوروں کو ایٹ لیسٹ 200 ممبرس تھا وہ لوگوں کو بھی پورا کھانا دے دیا اور ایک کرونا کے لیے پورا لوگوں کو اویئرنیس کے لیے بول دیا اویئرنیس کے لیے پورا 3-3 میٹر ڈسٹینس رہنا پورا ماسک ڈال لینا گھروں سے باہر نہ آنا یہ کرونا وائرس کلیئر ہونے تک یہ مینٹین کرنا بول کے بھی وہ لوگوں کو اویئرنیس کے لیے بول دیا